الرحمن الرحیم السلام علیکم سب سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا انٹروڈکشن دوں میرا نام افروز سید ہے اور میں سوسائٹی فار ملٹیپل سکلیروسس پیشنٹس ان پاکستان کی پریزیڈنٹ ہوں میں این ایچ ایس ٹی اور ڈاکٹر فوزیہ اور آج کے ایونٹ کے سب اسپانسرس کا بہت شکر گزار ہوں اور شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع دیا اور میری اور جو میری سوسائٹی کے ایفرٹس ہیں ان کو پہچانا اور ہمیں ادھر ایونٹ پہ بلایا ہے تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ ملٹیپل سکلیروسس کیا ہے ملٹیپل سکلیروسس ایک مرکزی اعصابی نظام کی بیماری ہے اور اس میں یہ ابھی تک اس کا جو ہے کچھ نہیں پتہ چلا کہ یہ کیوں ہوتی ہے اور لیکن پاکستان میں جو ہے اب یہ کافی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے ملٹیپل سکلیروسس یا جس کو ہم ایم ایس کہتے ہیں مجھے بھی 2011 میں ایم ایس ہو گیا تھا تب میں نے کافی پیشنٹ سے ملی اور میں نے دیکھا کہ اس بیماری کا اویئرنیس نہیں ہے کوئی سپورٹ گروپ نہیں ہے پاکستان میں جو اس بیماری کے بارے میں پیشنٹس کو آگاہی دے اور ان کو گائیڈ کرے کہ اس بیماری کے ساتھ آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے تو ہماری سوسائٹی کا مقصد ہے پہلی بات ایم ایس کے بارے میں اویئرنیس کریٹ کریں اور دوسرا ہے کہ جو نون کیسز آف ایم ایس ہیں ان کو ہم گائیڈ کریں ان کو بتائیں کہ کیا کیا ٹریٹمنٹ آپشنز اویلیبل ہیں انہوں نے کس ڈاکٹر پہ جانا ہے کیا علاج کرانا ہے تاکہ وہ ایک بہتر اینڈ نارمل زندگی گزار سکیں ہم لوگ فنڈ ریزنگ بھی کرتے ہیں ہم لوگ ڈیزرونگ پیشنٹس کو فری آف کاسٹ میڈیکل اسسٹنس بھی پرووائڈ کرتے ہیں جس کے لیے ہمیں آپ جیسے ڈونرز کی ہمیں ڈونیشنس کی بھی ضرورت ہوتی ہے اور کیونکہ مجھے یہ آج یہ پلیٹ فارم ملا ہے تو میں گورنمنٹ سے بھی جو ہے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ بینگ اے اسمال این جی او ہمیں آپ کی ضرورت ہے اینڈ وی وانٹ ٹو کریٹ دا فرسٹ آف اٹس کائنڈ ایم ایس ٹریٹمنٹ سینٹر ان پاکستان تو اس میں بھی ہمیں گورنمنٹ کی ضرورت ہیلپ کی ضرورت پڑے گی